अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। तो गुड मॉर्निंग। मेरी सुबह हो चुकी और बस जी सबसे पहले तो मैंने गंदे कपड़े सारे इकट्ठे किए लॉन्ड्री के लिए, और फिर उसके बाद सोनू इशाल का लंच प्रिपेयर किया, उनके लिए नाश्ता तैयार कर रही हूँ। तो सोनू इशाल उठ चुके हैं और स्कूल के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो और आप सुनाएं, आपकी गुड मॉर्निंग कैसी होती है? तो व्यूअर्स, आपको जैसे पता है कि आज है वेडनेसडे, और वेडनेसडे को मम्मा लाती हैं आपके लिए एक नया टॉपिक। तो आज का टॉपिक जो है वो है कि हम लोग एजुकेशन में कौन कौन से अक्सर लोग ऐसे सब्जेक्ट्स पढ़ें या ऐसे सब्जेक्ट सेलेक्ट करें अपने फ्यूचर के लिए। चूँकि आपको पता है कि आजकल मैट्रिक का रिज़ल्ट भी आ चुका है और मोस्ट प्रॉबली सेकेंड ईयर FSC वगैरह के भी रिज़ल्ट आने वाला है। तो वो लोग सोच रहे होते हैं कि हम लोग कौन सा फील्ड सेलेक्ट करें या कौन सा सब्जेक्ट हम लोग एज आगे फ्यूचर के लिए सेलेक्ट करें। तो उसके लिए आज मैंने सोचा है कि ये टॉपिक करें। तो आज मेरा टॉपिक है कि क्या हमें कोई टेक्निकल एजुकेशन टाइप की या कोई स्किलफुल सब्जेक्ट लेना चाहिए, या एज मतलब आप कह सकते हैं कि पुराने जो हमारे वो हैं कि या तो डॉक्टर बनेंगे या इंजीनियर और या फिर टीचिंग। तो यही तीन पहले पुराने ज़माने के यही तीन फील्ड्स होते थे, इसी में पढ़ाई शढ़ाई होती थी और बाकी फील्ड्स की कोई अवेयरनेस नहीं थी। तो मेरे ख्याल में कि लड़कियों को स्पेशली ऐसे फील्ड सेलेक्ट करने चाहिए, जैसे कि आज आपको पता है कि आजकल के हालात कैसे हैं, और स्पेशली कोरोना के बाद काफ़ी अवेयरनेस आ गई है हमें फील्ड्स की, कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं जो हमें आगे हमारे फ्यूचर को सिक्योर कर सकते हैं। सिर्फ प्री इंजीनियरिंग या प्री मेडिकल पढ़ने से ही आप कह सकते हैं कि आपका फ्यूचर ब्राइट नहीं हो सकता। आजकल मेरे ख्याल में आप लोग आर्ट्स के भी कुछ इस तरह के सब्जेक्ट सेलेक्ट करके अपनी फील्ड को आगे ग्रो कर सकते हैं। अच्छा, आजकल कुछ आपको भी पता होगा ममास के चूँकि पढ़ाई बहुत टफ़ हो गई है, कंपटीशन भी बहुत टफ़ हो गया है, मगर उसके मुकाबले में बच्चे उतने ही लेज़ी हो रहे हैं, वो लोग पढ़ाई से भाग रहे हैं। तो मेरे ख्याल में ऐसे बच्चों के लिए टेक्निकल एजुकेशन दिया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। तो हमारे यहाँ पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली सही गाइडेंस नहीं मिलती, मगर ये है कि अगर आपको एक दफ़ा गाइडेंस मिल जाए, अगर आप आज सही फील्ड सेलेक्ट कर लें, तो ये आपके लिए और मेरे ख्याल में और आपकी फैमिली के लिए बहुत ही खुशकिस्मती का बायस होता है। तो मैं इतना बताती चलूँ व्यूअर्स कि मैंने जो मैंने मास्टर्स किया है फ़ाइन आर्ट्स में। फ़ाइन आर्ट्स में मेरा जो मेजर सब्जेक्ट था वो था एडवर्टाइजिंग। अच्छा, अब मैं आपको क्लियर करती चलूँ। अक्सर लोग कहते हैं कि फ़ाइन आर्ट्स में लड़कों का क्या रोल होता है, क्योंकि मैं ख़ुद को एजुकेशन में पढ़ी हूँ। हमारे फ़ाइन आर्ट्स फील्ड में बहुत लड़के होते थे। तो मैं मोस्टली जब मेरे अपने रिलेटिव्स इवन जब आते थे डिपार्टमेंट में, तो वो लोग देखते थे, वो लोग हंसते थे कि फ़ाइन आर्ट्स में लड़कों का क्या काम है। तो मेरे ख्याल में मैं थोड़ा सा उनको क्लियर कर दूं कि फ़ाइन आर्ट्स में लड़कों का बहुत अहम रोल है। स्पेशली जब आपके घर में कोई शादी हो रही होती है तो आपको एक फ़ोटोग्राफर की ज़रूरत होती है, या आपको इवेंट मैनेजर की ज़रूरत होती है, या फिर आपको ड्रेस डिज़ाइनर की ज़रूरत होती है। और तो ये सारी चीज़ें, और फिर इवन कि आपको शेफ़ की भी ज़रूरत पड़ती है। तो शेफ़ तो खैर फ़ाइन आर्ट्स में नहीं आता, मगर ये है कि एक स्किल है। तो ये चीज़ें सारी कुछ फ़ाइन आर्ट्स के थ्रू ही आपको फ़ोटोग्राफ़र भी मिल जाता है, इंटीरियर डिज़ाइनर या आपका इवेंट मैनेजर जो होता है वो भी आपको फ़ाइन आर्ट्स के थ्रू मिलता है। और उसके अलावा आपको फ़ाइन आर्ट्स से रिलेटेड काफ़ी टॉपिक्स आपको यहाँ पे मिलेंगे। शुरू में मैं भी यही समझती थी कि फ़ाइन आर्ट्स में सिर्फ पेंटिंग ही होती हैं या फिर स्कल्पचर बनाना ही होता है और कुछ नहीं है। मगर जब मैंने फ़ाइन आर्ट्स स्टडी स्टार्ट की, उसमें मैंने देखे काफ़ी प्रोफेशंस होते हैं। टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग होती है, फैशन डिज़ाइनिंग होती है, ग्राफिक डिज़ाइनिंग होती है। फिर ग्राफिक डिज़ाइनिंग के अंदर भी काफ़ी फील्ड्स हैं। तो उस लिहाज से मैं देखूँ तो मेरे ख्याल में जो फ़ाइन आर्ट्स पढ़ते हैं वो कभी बेरोज़गार नहीं होता है। आजकल फ़ाइन आर्ट्स की फील्ड में आप कहते हैं कि आजकल तो काफ़ी फ़ोटोग्राफ़र्स आ गए हैं, तो वो वाली बात है कि जिस तरह काफ़ी आपको डॉक्टर्स भी मिलेंगे, इंजीनियर्स भी मिलेंगे, लॉयर्स भी मिलेंगे, तो उसी तरह आपको डिफरेंट स्किलफुल फील्ड्स में डिफरेंट कंपटीटर्स मिलेंगे। तो जैसे कि मेरे फादर कहते थे एक दफ़ा कि किसी ने उनसे पूछा कि मैं बेटी को मेडिकल पढ़ने दूँ या ना दूँ।
تو میرے فادر نے کہا کہ میں نے ان سے کہا کہ کیا آپ کے علاقے میں ایک گاؤں میں ڈاکٹر بیوی بیمار ہو جائیں آپ کی، مثلاً آپ کے گھر میں خدا نخواستہ بیوی بیمار ہو جائے، اس کو ڈاکٹر کی ضرورت پڑے، تو کیا آپ نہیں چاہیں گے کہ ایک ڈاکٹر اویلیبل ہو گاؤں میں؟ تو وہ کہہ رہا تھا کیوں نہیں. کہتے اچھا اگر ڈاکٹر اویلیبل ہو تو کیا یہ بہتر نہیں کہ ایک فیمیل ڈاکٹر آپ کی وائف کا چیک اپ کرے؟ تو وہ کہہ رہا تھا بالکل. تو پھر میرے فادر نے کہا کہ یہ مزید بہتر نہیں ہوگا کہ وہ آپ کی اپنی فیملی کا مطلب بچی ہو یا آپ کے خاندان کی بچی ہو؟ تو کہتا ہے یہ تو بہت ہی اچھا ہو جائے گا. تو وہ کہتے ہیں اسی بات کو نظریے کو ذہن میں رکھیں، اگر آپ کی بیٹی کا شوق ہے میڈیکل میں جانے کا اور وہ سلیکٹ بھی ہو جاتی ہے انٹری ٹیسٹ میں، تو آپ اس کو اگر آپ پڑھا سکتے ہیں تو ضرور پڑھائیں، کیونکہ لڑکیوں کے ایجوکیشن میرے خیال میں زیادہ کاؤنٹ ہوتی ہے. کیونکہ میں آپ کو جیسے میرے ویلاگ سے آئیڈیا ہوگا کہ سونو اشال کے ساتھ زیادہ تر میں ہی ٹائم سپینڈ کرتی ہوں گھر پر. تو ان کے بابا جو ہوتے ہیں، ظاہر ہے آدمی سب باہر ہوتے ہیں، ان کا کام باہر کا کام ہینڈل کرنا اور گھر کے اندر کا کام ہینڈل کرنا عورتوں کا کام ہوتا ہے. تو مجھ پر سارے فرائض آتے ہیں کہ ان کی قرآن کا، ان کے اسکول کی اسٹڈیز وغیرہ سب کچھ میں دیکھتی رہتی ہوں، ان کی گرومنگ تک مجھے کرنی پڑتی ہے. تو کیا یہ بہتر نہیں ہوتا کہ ایک ایجوکیٹڈ وومن جس طرح ہینڈل کرتی ہے فیملی کو، ان ایجوکیٹڈ اس طرح ہینڈل نہیں کر پاتی؟ میں یہ نہیں کہوں گی کہ ان ایجوکیٹڈ اچھا ہینڈل نہیں کرتی، کیونکہ میری مدر بھی اتنی پڑھی لکھی نہیں ہے، مگر انہوں نے بہت اچھی فیملی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہینڈل کی ہے. مگر وہ والی بات ہوتی ہے کہ ہینڈل کرنے کی کچھ طریقے ڈفرینٹ ہوتا ہے ایک ایجوکیٹڈ عورت کا. تو آپ اپنے بچوں کو میری نظر میں تھوڑا سا ایجوکیشن تو ان کے مائنڈ میں بس بٹھا دیں کہ ایجوکیشن تو کرنا ضروری ہے، مگر ایک اسکلفل ایجوکیشن کرنا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے. چونکہ پاکستان کے جس طرح حالات ہیں، اور پاکستان سے باہر بھی آپ جائیں، وہاں پہ آپ کا دار و مدار سب کچھ جابس پر ہوتا ہے. تو کب تک آپ لوگ کسی کے نوکر رہیں گے؟ وہ ہمارے پٹھانوں میں کہا جاتا ہے نا کہ نوکری تو اپنے باپ کی بھی اچھی نہیں. تو میرے خیال میں کہ نوکری سے بہتر ہے کہ آپ کا اپنا بزنس کریں. اس لحاظ سے مجھے پختون قوم کے بچے اسپیشلی افغانستان، آپ کسی بھی بازار میں جب جاتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ موسٹلی جو چھوٹے جو ہیئر بینڈز بیچ رہے ہوتے ہیں، ببلز بیچ رہے ہوتے ہیں، نمکو بیچتے ہیں، وہ چھوٹے سے پٹھان بچے ہوتے ہیں. میرے خیال میں وہ زیادہ اچھا ہے. اگر وہ اس ٹائم وہ بچہ بزنس کے سوچ رہا ہے، کسی کے انڈر نوکری نہیں کر رہا، کل کو یہی بڑا بزنس مین بنے گا، کیونکہ وہ شروع سے ہی اپنے آپ کو کسی کے انڈر نوکری کے لیے، میں یہ نہیں کہوں گی کہ نوکری کرنا غلط ہے، نوکری کریں، مگر ساتھ میں ہی جیسے کرونا فیز میں آپ نے دیکھا تھا کافی لوگوں کے جابس چلے گئے تھے، پھر وہ لوگ مزید اپنے لائف کو سروائیو کرنے کے لیے سوچ رہے تھے کہ کیا کیا جائے، تو موسٹلی جو ہیں وہ باہر چلے گئے تھے. تو اپنی فیملی سے دور ہیں، ابھی تک ان کو وہاں پہ جابس نہیں ملی، تو یا جابس مل گئی ہیں مگر فیملی سے دور ہیں، تو کافی ڈسٹینس آ گیا ہے. تو اس وجہ سے آپ کی فیملی ایک قسم کی ٹوٹ جاتی ہے. تو بہتر ہے کہ آپ لوگ کوئی بزنس سٹارٹ کریں. اچھا، بزنس شروع کرنے کے لیے آپ کو اسکل کی بھی ضرورت ہوتی ہے. تو بات وہی آ جاتی ہے کہ آپ کے پاس اگر کوئی اسکلفل ایجوکیشن ہوگی، تو آپ کے پاس کوئی اسکل ہوگی، کوئی مہارت ہوگا، تب ہی آپ بزنس کو گرو کر سکتے ہیں. تو میں آپ کو ایک مثال دے دیتی ہوں. مثلاً ایک شاپ ایک ان پڑھ نے کھولا ہے اور ایک پڑھے لکھے نے. ایک ان پڑھ بندہ 10ویں جماعت پاس بندے نے کریانے کی شاپ کھولی ہے. وہ شاپ کھول دیتا ہے، صبح آتا ہے، صفائی شفائی کر لیتا ہے اور بیٹھ جاتا ہے اور دیکھ رہا ہوتا ہے دروازے کی داغ پر کہ کوئی گاہک آئے گا، مجھ سے شاپنگ کر کے چلا جائے گا. تو یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کم پڑھے لکھے بندے کے ایکسپیرینس میں آپ کو بتا رہی ہوں. اور وہ یہ کہتا ہے کہ جی اللہ دے گا مجھے. بالکل اللہ ہی دیتا ہے ہر کسی کو رزق، مگر اس کے مقابلے میں ایک MBA پاس ایک بندہ ہے اور وہ دکان کھولتا ہے، تو وہ صرف دکان کی صفائی شفائی یا دکان کو مینٹین رکھنا یا اس کے ایکسپینسز کو دیکھنا ہی نہیں ہوتا، بلکہ وہ یہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ اس دکان کو میں بڑے سے بڑے کاروبار میں کیسے شفٹ کروں. اس کی سوچ ڈیفرنٹ ہوتی ہے. وہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ ساتھ میں آن لائن ڈیلیوریاں سٹارٹ کر لیتا ہوں، آن لائن ویب سائٹ کھول دیتا ہوں تاکہ میں یہ ڈیلیوریاں کرتا رہوں. اس طرح وہ اپنے بزنس کو مزید آگے بڑھا سکتا ہے. اس کے پاس اپرچونیٹیز زیادہ ہوتی ہیں بنسبت ایک کم پڑھے لکھے بندے کی. تو وہ کیونکہ اس کی سوچ ہی ڈفرینٹ ہوتی ہے. تو اسی لیے میں کہتی ہوں کہ آپ لوگ لائف میں جو بھی سبجیکٹ سلیکٹ کریں، آپ اپنی بیٹی کے لیے یا بیٹے کے لیے، تو کم
از کم یہ دیکھیں کہ اس کا فیوچر کیسا ہوگا، کیونکہ فیوچر کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. اور جس طرح ابھی یہ گلوبلی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دنیا کہاں سے کہاں تک پہنچ رہی ہے، اور ہمیں اپنے بچوں کو اس لیول تک لانا ہی ہوگا. ٹھیک ہے، میں مانتی ہوں کہ انفارچونیٹلی پاکستان میں آپ کو یہاں پہ اپنے بچوں کا فیوچر اچھا سیکیور نہیں ملے گا، مگر یہ ہے کہ آخر کب تک؟ چند سالوں بعد انشاءاللہ پاکستان بھی ترقی کرے گا، تو ہمارے بچوں کو ابھی سے ہی ہم لوگ کو اس لیول تک لانے کے لیے ان کے بارے میں سوچنا ہوگا اور سیریس ہو کر سوچنا ہوگا. تو میرا ٹاپک آج کے لیے بس اتنا ہی. امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اپنی کمیونٹی میں شیئر کیجئے، اور مجھے دیں اجازت. انشاءاللہ کل ملیں گے نئے ٹاپک کے ساتھ، نئے کانٹینٹ کے ساتھ. ٹل دین اللہ حافظ.